بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں حکیم الیاس۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ایک بندے نے واٹس اپ پہ سوال کیا تھا کہ حکیم صاحب، لائف میں بیڈ ایکٹیویٹیز سب کرتے ہیں، مطلب سب لوگ غلطیاں کرتے ہیں اور ان کے صحت میں کچھ نہ کچھ مسئلہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان بیڈ ایکٹیویٹیز کی وجہ سے ایک عام بندے کو پھر کیسے پتہ چلے گا کہ میں جنسی اور جسمانی طور پہ فٹ ہوں یا نہیں؟ اس بندے کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ مطلب غلط کاری اور ان چیزوں کے بعد ایک بندے کو کیسے پتہ چلے گا کہ میں شادی کے لائق ہوں یا نہیں ہوں۔ تو دیکھیں جی، ٹاپک بہت زبردست تھا، میں نے سوچا کہ چلو اس کے اوپر میں ایک ویڈیو بنا لوں گا، کیونکہ وہ کہہ رہا تھا کہ یوٹیوب اور فیس بک پہ مطلب ایسے ایسے ویڈیوز موجود ہیں کہ ایک عام بندہ، صحت مند بندہ اگر اس کو دیکھتا ہے تو وہ بھی شک میں پڑ جاتا ہے کہ یار مجھے کوئی ایسا مسئلہ تو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں جی، ایک عام بندے کے لیے جو جنسی اور جسمانی طور پہ فٹ ہو، اس کے کچھ علامات ہوتے ہیں جو اس کے جسم میں موجود ہوں گے، وہ میں کوشش کروں گا ترتیب سے آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا۔ اس میں سب سے پہلے نمبر پہ جو ہے وہ ہے نیند۔ ایک بندے کو پراپر نیند آتا ہو، مطلب 24 گھنٹے میں 8 گھنٹے، ٹھیک ہے، اور وہ ہے کہ وہ سکون کے ساتھ سوتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ جسمانی طور پہ فٹ ہے، کیونکہ اس کو صحیح اور پراپر طریقے سے نیند آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ دوسری بات یہ ہے کہ نیند سے اٹھنے کے بعد بعض لوگ بہت تھکاوٹ اور بے چینی اور یہ چیزیں محسوس کرتا ہے، تو نیند کے بعد اگر ایک بندہ اٹھتا ہے اور وہ بہت فریش محسوس کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ بیمار نہیں ہے، یہ جنسی اور جسمانی طور پہ فٹ ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک بہت بڑی علامت ہے۔ اس کے علاوہ معدے کا ٹھیک ہونا، ایک بندہ ہے عام روٹین میں، مطلب وہ صبح ناشتہ، دوپہر مطلب کھانا، رات کا، ٹھیک ہے، اس ترتیب سے وہ چلتا ہے اور اس کو مطلب معدے کا کچھ پرابلم نہیں ہے، بدہضمی وغیرہ، تو اس کا بھی مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ، اس کا معدہ ٹھیک ہے تو اس کا یہ سارا نظام ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ذہنی طور پہ ٹینشن ڈپریشن کا شکار نہ ہو، مطلب بعض لوگ اس طرح ہوتے ہیں نا کہ اس کا معدہ بھی ٹھیک ہوتا ہے، نیند بھی صحیح ہوتا ہے، لیکن وہ ہر ٹائم ٹینشن ڈپریشن میں ہوتا ہے، تو یہ علامت بھی اس کے اندر نہ ہو۔ اس کے علاوہ پخانہ، 24 گھنٹے میں کم از کم ایک بار صحیح طرح کھل کے اس کو پخانہ آتا ہو، ٹھیک ہے، تو مطلب جب وہ واش روم جاتا ہے اور مطلب اس کا کھل کے پخانہ آتا ہو، تو یہ بھی دلالت کرتا ہے کہ یہ بندہ جسمانی طور پہ بالکل فٹ ہے۔ اس کے علاوہ پیشاب صحیح ہو، مطلب نہ اس میں کچھ جلن وغیرہ ہو، نہ زیادہ پیلا ہو، نہ زیادہ سفید ہو، ٹھیک ہے، ایک نارمل روٹین کا ہو، کیونکہ موسم کے لحاظ سے پیشاب کبھی کبھی چینج ہو جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس میں کچھ جلن وغیرہ نہ ہو۔ اس کے علاوہ پیشاب سے پہلے یا بعد میں قطرے وغیرہ کا مسئلہ نہ ہو، ٹھیک ہے، تو اس کا بھی مطلب یہ ہوگا کہ یہ بندہ جسمانی طور پہ بالکل فٹ ہے۔ اس کے علاوہ مطلب اس کو جسمانی دردوں کا مسئلہ نہ ہو، بعض لوگ مطلب جسم میں میٹھی میٹھی دردیں وغیرہ محسوس کرتے ہیں یا تیز شکل میں، تو یہ مسئلہ اس کو نہ ہو۔ اس کے علاوہ جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ مطلب بعض لوگوں کو مطلب احتلام طبی ایک عمل ہے کہ مطلب کچھ دنوں بعد جو ہے نا مطلب طبی طور پہ رات کے ٹائم میں احتلام ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ہے کہ مطلب اس کو احتلام بھی طبی انداز میں آتا ہو، مطلب مہینے میں ایک یا دو بار، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب بھی یہ ہے کہ مطلب یہ بندہ جنسی اور جسمانی طور پہ فٹ ہے۔ تو یہ کچھ علامات ہیں جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اگر یہ ایک بندے کے جسم میں موجود ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ بالکل جنسی اور جسمانی طور پہ فٹ ہے اور اس کو علاج کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسی چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو ہیلتھ کے حوالے سے مختلف ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز ملتی ہیں۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔